अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका दिन जुमा कैसा रहेगा। 10 अप्रैल आपके लिए कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नए आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। साथ ही साथ आप हमारे फेसबुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, जिनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। बुरज हमल, लोग हमेशा ऐसे रास्ते पर चलते हैं जो आसान लगता है, लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि वो रास्ता हमेशा सही होगा। लिहाजा आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद को मशवरा दिया जाता है कि अपने रास्ते के तयन के लिए गौर व फिक्र ज़रूर करें। वो अफराद जो कि घर से काम कर रहे हैं उनके लिए आज का दिन कारोबारी लिहाज से काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। निजी ज़िंदगी के हवाले से हालात काफ़ी बेहतर होंगे, साथी के साथ मजबूत तल्लुकात को कायम कर सकेंगे। 8 दिनों के बाद पैसों की कमी पूरी होना शुरू हो जाएगी, परेशान ना हो। आज के दिन आपके लिए काफ़ी अच्छे मौके सामने आएंगे, उनसे फ़ायदा उठाने की कोशिश करें। बुरज सौर, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद को बड़े बुज़ुर्गों के तजर्बात से काफ़ी कुछ सीखने का मौका मिलेगा। आज आप ऐसे मामलात को फ़रोग़ देंगे जो कि आपके दिल को पसंद होंगे। तलबात के लिए ये वक्त फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। दिमागी तौर पर आप काफ़ी तेज़ हैं। कारोबारी लिहाज से ऑनलाइन सेल्स मार्केटिंग करने वाले अफराद के लिए भी आज का दिन फ़ायदेमंद रहेगा। आज का दिन आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। इस वक्त पूरी दुनिया कोरोना वायरस की जंग लड़ रही है। पूरी दुनिया के साथ साथ हमारे मुल्क को भी मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, लेकिन आज का दिन बाकी दिनों के मुकाबले में काफ़ी बेहतर रहेगा। लेकिन आपको अपने मामलात में एहतियात से काम लेना पड़ेगा। बुरज जोज़ा, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद को मशवरा दिया जाता है कि ख़ास तौर पर अपने बड़े बुज़ुर्गों से बहस मुबासों से परहेज़ करें। आज के दिन आपके बुज़ुर्गों की तरफ से आपको जो भी हुक्म मिलेगा उसको पूरा करें, वरना आप बड़ी मुश्किल में फंस सकते हैं। वो अफराद जो कि काफ़ी दिनों से खौफ में मुब्तला हैं, उनके लिए आज खौफ और परेशानी कम होने के मौके सामने आएंगे। आज का दिन नया काम शुरू करने के लिए ठीक नहीं है, लेकिन आप अपने घर के मामलात में काफ़ी बेहतरी देखेंगे। बुरज सरतान, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद को नए आइडियाज़ आएंगे जो कि आपकी निजी ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीलियां ला सकते हैं। सेहत के हवाले से सरदर्द और ज़हनी बेचैनी का शिकार हो सकते हैं। मायूसी और परेशानी का भी शिकार हो सकते हैं। आपको मशवरा दिया जाता है कि अपनी माली पोजीशन को बेहतर करने के लिए अपने तरीक़ेकार से सही वक्त का इस्तेमाल करें। कारोबारी मामलात में उम्मीद की एक किरण आपको हासिल हो सकती है। तख्लीकी मामलात को लेकर आपका दिमाग ज़्यादा तेज़ी से चलेगा। आपको आज के दिन भरपूर फ़ायदे उठाने का मशवरा दिया जाता है। बुरज असद, आज के दिन इस बुरज से मुंसलिक अफराद में जो भी तलबात है उनको ख़ास तौर पर काफ़ी सारे मौके हासिल होंगे। अपना वक्त ज़ाया ना करें और ख़ास तौर पर अपनी पढ़ाई की तरफ तवज्जो दें। सेहत के हवाले से आज आपको तवज्जो देने की ज़रूरत है। घर के कामों और अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा मशगूल हो जाएंगे। इसी वजह से आप अपने आप पर भी ध्यान देना भूल जाएंगे।
روحانی اعتبار سے یہ دن کافی مثبت ثابت ہوگا۔ آپ نیک کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں گے۔ کچھ بھی نیا سیکھنے سے پہلے آج آپ کو اپنے معاملات میں کافی نرم مزاجی سے کام لینے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ برج سنبلہ، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو کوئی اچھی خبر ملنے کے امکانات ہیں۔ ایسا بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ آج کوئی پریشانی ختم ہو جائے جو کہ کافی عرصے کے لیے آپ کو دماغی اذیت دے رہی تھی۔ آج سب دور ہو جائیں گے۔ نئے نظریات کو فروغ دیں اور خاص طور پر ایسے نظریات جو کہ آپ کے ساتھ آپ کے گھر والوں کے لیے بھی خوشی لانے کا سبب بنتے ہیں۔ مثبت اقدامات کو فروغ دیں۔ کاروباری لحاظ سے آج آپ کو انشاءاللہ گھر بیٹھے ہی اچھے موقع مل سکتے ہیں۔ آج کا دن آپ کے لیے کافی اچھا ثابت ہو سکتا ہے اگر آپ مزید محنت کریں تو۔ برج میزان، اس برج سے منسلک افراد کے لیے آج کا دن نئی تبدیلیاں لانے کا سبب بنے گا۔ آپ کی زندگی میں جو بھی پریشانیاں ہیں وہ جلد ہی ختم ہو جائیں گی، لیکن آپ کو اس کے لیے خاص طور پر کچھ اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسا کہ ایک کہاوت ہے، کر بھلا ہو بھلا۔ ایسا کر کے نہ صرف آپ ذہنی اطمینان حاصل کریں گے بلکہ ارد گرد کے موجود لوگ بھی آپ کو کافی زیادہ اچھا سمجھیں گے۔ کاروباری لحاظ سے معاملات ابھی تبدیل نہیں ہوں گے۔ گھر سے کام کرنے والے افراد کے لیے آج کا دن کافی پرسکون ثابت ہو سکتا ہے۔ برج عقرب، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کی نجی زندگی کے حوالے سے کافی فائدہ مند اقدامات کو فروغ دیا جائے گا۔ اپنے ساتھی کے ساتھ تعلق کو اور بھی مضبوط بنائیں گے اور اس کے ساتھ ہی آپ کو صبر و تحمل سے کام لینے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ آج کا دن آپ کے لیے کافی اچھا ثابت ہو سکتا ہے۔ اس برج سے منسلک افراد کے ستاروں کی پوزیشن کافی بہترین ہے۔ کیریئر کو لے کر آج کا دن آپ کے بزرگان کی طرف سے آپ کو کافی موقع دلائے گا، لیکن کچھ معاملات میں اس برج سے منسلک افراد کو احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ برج قوس، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کو خوشیاں حاصل ہونے کے امکانات ہیں۔ آج کا دن آپ کے لیے لاک ڈاؤن کی وجہ سے تھوڑا مشکل ہو سکتا ہے۔ اس برج سے منسلک افراد مشترکہ امور میں دلچسپ رہیں گے۔ گھریلو امور کے منتظر ہوں گے۔ گھریلو امور کو حل کر کے بعد میں آپ آسانی سے اپنی ذمہ داریوں کو حل کر سکیں گے۔ نجی سرگرمیوں کو لے کر زیادہ تر مصروف رہیں گے۔ آج کا دن آپ کے لیے کام کے حوالے سے اچھا نہیں ہے، لیکن گھر میں رہیں اور اپنی صحت کا خیال رکھیں۔ اس برج سے منسلک افراد کی زندگی، سفر اور محبت کے معاملات میں جو چیزیں تاخیر کا شکار تھیں انشاءاللہ آج حل ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ برج جدی، اس برج سے منسلک افراد کے اخراجات میں اضافے کے امکانات ہیں۔ گھریلو معاملات میں مصروفیات رہیں گی اور کوئی اہم خبر انشاءاللہ ضرور ملے گی۔ تعلیمی زندگی میں مصروف رہیں گے۔ آج کا دن آپ کے لیے کام کے حوالے سے تھوڑی مشکلات لا رہا ہے۔ ایسا بھی ممکن ہے کہ آپ کی زندگی کے وراثتی یا قانونی مسائل کا حل نکل سکے۔ اس برج سے منسلک افراد کو اللہ تعالیٰ کے قریب رہنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ زیادہ سے زیادہ استغفار کریں۔ برج دلو، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد گھر میں رہ کر کافی زیادہ اضطراب اور پریشانی کا شکار ہوں گے۔ دوستوں یا خاندان والوں کی جانب سے کوئی خوشخبری بھی حاصل ہو سکتی ہے۔ نجی زندگی کی ذمہ داریوں میں نہ صرف اضافہ ہوگا بلکہ ان ذمہ داریوں میں حصہ لینے کا بھی موقع ملے گا۔
آج کا دن آپ کے لیے کافی بہتر ثابت ہو سکتا ہے، لیکن احتیاط کی بھی ضرورت ہے۔ ماضی میں صحت کے حوالے سے آپ کو جن بھی مسئلوں کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا، آج ان تمام مسئلوں سے چھٹکارا حاصل ہو سکتا ہے۔ برج حوت، آج کے دن اس برج سے منسلک افراد کی نجی زندگی کے معاملات کافی حد تک حل ہو سکیں گے اور کسی خاص شخصیت سے ملنے کے موقع بھی ملیں گے۔ گھریلو زندگی میں بچوں کی وجہ سے آپ کافی پریشان ہو سکتے ہیں۔ مالی لین دین آپ کو مشکلات کا سامنا کروا سکتا ہے، لیکن آپ کو اپنے معاملات میں سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا ہوگا۔ آمدن کو بہتر کرنے کے لیے تگ دو کرتے نظر آئیں گے۔ وہ افراد جو کہ اپنے خاندان کی کفالت کرنے کے لیے پریشان ہوتے ہیں، ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اللہ پاک نے سب کو رزق عطا کرنے کا وعدہ کر رکھا ہے۔ آج کا دن کام کے لحاظ سے آپ کے لیے مشکل ہو سکتا ہے، لیکن گھر میں رہ کر اپنی اور اپنے گھر والوں کی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہماری نئے آنے والی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل آسٹرو ہیلنگ کو سبسکرائب کر لیں۔ اللہ حافظ۔